अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं अनीक नाजी ऑफिशियल यूट्यूब पर। आजकल ऑब्वियसली जो बारिशें हैं इसके बारे में क्या कहा जाए, इसमें सिर्फ एक गुजारिश मैं आपसे कर दूं कि कराची में ख़ास तौर पर जो सूरत हाल आप देख रहे हैं इसका ताल्लुक सिर्फ और सिर्फ बारिश और मानसून या बारिश यकीनन ज़्यादा हुई है, लेकिन इसका ताल्लुक यानी बारिश या कुदरती आफत से नहीं है। पहली बात तो ये देखें, मानसून जो है ये पहली मरतबा नहीं आई। हर साल बारिशें होती हैं, अगस्त जुलाई मशहूर है, सैलाब आते रहे हैं। तो ये यानी जो कंसर्न लोग हैं, यानी जिनका ये काम है मौसमियात वाले और दूसरे प्लानिंग वाले, वो ये जानते हैं, ये कोई नई बात नहीं हो गई कि बारिश ज़्यादा आ गई, पहले से पता था कि आएगी। ये जो आप इसका नतीजा देख रहे हैं, ये नतीजा जो है इसकी बुनियादी वजह एनक्रोचमेंट है, यानी नाजायज़ तजावज़ात कि पानी के निकास के नाले वाटरवेज जो कि मास्टर प्लान में आपको नज़र आ जाएंगे, वो ग्राउंड पर कहीं छोड़े नहीं गए। मतलब कहीं शादी के प्लाजे बन गए, ये मैं कराची की ख़ास तौर पे इस वक्त बात कर रहा हूँ, लेकिन बाकी मुल्क में भी ऐसा ही है या लाहौर में भी ऐसा ही है। यानी इल प्लानिंग जो है, यानी वो जो पानी के निकास के रास्ते हैं वहाँ पे मार्केट्स बन गई, प्लाजे बन गए, शादी हॉल बन गए, वहाँ पे आबादियाँ बन गई। तो जब पानी को जाने का रास्ता ही नहीं रहेगा तो वो फिर उसका यही हाल होगा जो हो रहा है। अच्छा, जो टूटा फूटा कमज़ोर सिस्टम सीवेज का मौजूद है, उन नालों में से आपने देख ही लिया कि कितनी ह्यूज और बड़े बड़े वो यानी कूड़े के बर्तन और बाल्टियाँ, इस तरह की चीज़ें वहाँ फेंकी गई, जिससे वैसा ही रास्ता जो है वो रुक जाता है। तो असल मामला है एनक्रोचमेंट का कि कोई यानी उनको कैसे रास्तों को साफ़ करवाया जाए। ये होता क्यों नहीं, बड़ी सादा सी बात है। ये होगा भी नहीं, उसकी बड़ी सादा सी बात है। कब्ज़ा ग्रुप, याद रखिएगा, ये कमज़ोर आदमी का काम नहीं होता। यानी एक सरकारी जब एक नक्शा बना हुआ है, एक मास्टर प्लान बना हुआ है जिसमें एक रास्ता जो कि पानी के निकास का दिया गया है, उसके ऊपर अगर एनक्रोच किया जाएगा, नाजायज़ शादी हॉल बनाया जाएगा, मार्केट बनाएगा, ये कमज़ोर लोग नहीं करते, इसमें सब मिले होते हैं, ताकतवर लोग हैं। और यह ज़ाहिर है कि यही ताकतवर हल्के जो है सपोर्ट भी करते हैं किसी न किसी पॉलिटिकल पार्टी को, फिर वो अपने हिस्से भी लेते हैं। तो ये जो कुछ आप देख रहे हैं ये हर साल होता है, तकरीबन हर साल होता है। और ये जैसे ही ये ख़त्म होगा, बारिशें ख़त्म होंगी, दोबारा ज़िंदगी मामूल पर आ जाएगी। वो जो वजह है जिस वजह से ये पानी खड़ा होता है, वो वजह कभी एड्रेस नहीं होगी। उसकी वजह सिर्फ ये है कि ये तो 2-4 हफ्तों की बात है साल में, हम पूरे साल का कारोबार कैसे अपना तबाह कर दें, कैसे इंक्रोचमेंट हटाई जाए। ये जब तक सारे मिलकर ये रास्ते साफ़ नहीं करेंगे, ये मसला हल नहीं होगा। और इस वक्त दूर दूर तक मुझे कम से कम ऐसा होता दिखाई नहीं दे रहा। दूसरी चीज़ तो जिसमें मैंने गुजारिश करनी थी वो है हमारी ख़वातीन जो सीनियर जूनियर कॉलीग्स हैं, मोस्टली जूनियर्स को पिछले 20-25 साल में ज़्यादा आई, इनके हवाले से आप जानते हैं कि आजकल एक वो बड़ा वो इनको चल रहा है कि बड़ी अच्छी असूली बात हो रही है कि इनको जो अब्यूज़ किया जाता है, गाली दी जाती है, बदतमीज़ी की जाती है, गलीज़ अल्फाज लिखे जाते हैं, इस पर एहतजाज हो रहा है, इस पर बात हो रही है। ये बड़ी यानी इस पर दूसरी राय हो ही नहीं सकती, ज़ाहिर है। बहुत देखिए, गाली जो है ना, ये आप मर्द को दें, बच्चे को दें, किसी बुज़ुर्ग को दें, ज़ाहिर है ये गलत बात है, इसकी हिमायत नहीं हो सकती। यही ख़वातीन वहाँ पर ज़रा ज़्यादा मामला नाजुक हो जाता है क्योंकि उनका एहतराम ज़्यादा है कि गाली एहतियात करनी चाहिए। लेकिन ये असूली बात तो अब रही एक तरफ, आगे ज़रा हकीकत की दुनिया में भी आके देखें। जब आप, पहली बात तो यह है कि जब आपको कोई गाली देता है तो उसका मतलब यह है कि वो आपकी दलील का जवाब अब नहीं दे पा रहा। यानी आपने अपनी जो भी मुकदमा पेश किया, बात की दलाइल के साथ, फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ, आपके जो मुखालिफ नुक्ता नज़र रखने वाले लोग हैं वो आपकी बात का जवाब नहीं दे सकते, इसलिए वो गाली देकर अपने गुस्से का इजहार करते हैं। ये एक दुनिया भर में माना गया असूल है। तो यानी इस बात पर बजाय सीखपा होने के या खड़े हो जाना या ज़िद लगा लेना कि हमारी इज़्ज़त होनी चाहिए, हमारी बेइज्जती, यानी ये अपीलें करके आप यानी समझती हैं कि ख़ास तौर पे हमारे वो सारे दोस्त के ये अपील्स करके या वो सेनेट में जाके या नेशनल असम्बली में जाके गालियाँ पढ़नी बंद हो जाएंगी। ऐसा नहीं होता। यानी आप किसी मुखालिफ का यानी सेंस ऑफ डिसेंसी को अपील कर रहे हैं, यानी आप किसी की शऊर से उसमें यानी इतना नफासत आप ढूंढ कहाँ रहे हैं कि जिससे आप अपील कर रहे हैं कि मुझे गाली मत दो। अगर उसमें इतनी वज़ादारी शराफत होती तो वो आप खातून को इस तरह से यानी सरे बाज़ार गाली निकालता। तो आप ये एक बिल्कुल फजूल बात है। दूसरी बात यह है कि जब आपको ये दावा है कि आप मजबूत हैं, जिसमें कोई शक नहीं है कि आप हैं, हमारे माशरे में सामने आना, आके अपनी बात को रखना, टेलीविज़न पे शो करना या सोशल मीडिया पे अपने नुक्ता नज़र को बहादुरी से रख देना, कंट्रोवर्शियल बातों में आना और फिर उस पर अपनी राय देना, ये ज़ाहिर है कि आम इंसान की बात नहीं है, औरत मर्द दोनों को मिलाकर बात कर रहा हूँ। तो जब आपको इतनी कुदरत ने हिम्मत दी है कि आप सामने आके, जो कि मैं तारीफ़ कर रहा हूँ आपकी कि आप में इतनी हिम्मत है कि आप सामने आके अपना मौक़िफ़ सबके सामने रखती हैं,
تو پھر اس کے بعد حوصلہ بھی پیدا کریں کہ لوگ آپ کو یعنی یہ دنیا کو بہت ایسا پڑھا لکھا ہمارا معاشرہ نہیں ہے. آپ کو سڑکوں پہ راستوں پہ کتنی آپ کو تہذیب مل جاتی ہے جو آپ سوشل میڈیا پہ اس کی تلاش میں ہیں. اور اس سے اگلی بات, کرسٹین فیئر ایک امریکن آتھر بھی ہے, جرنلسٹ بھی ہے, پاکستان سے چونکہ اس کا پاکستان انڈیا کے معاملات میں بہت زیادہ بولتی. کبھی اس کی ٹائم لائن پہ جا کے دیکھیے گا کہ اس کے ساتھ کبھی پاکستانی اور کبھی انڈین کس مزاج اور کس طرح کی اسے گالیاں دیتے ہیں, خود امریکی اسے گالیاں دیتے ہیں. کرسٹینا لیمب ایک دوسری مثال ہے, وہ بھی دیکھ لیجیے گا لوگ کس طرح سے گالیاں دیتے ہیں. خود ہمارے ملک میں یعنی جو شہید ہوئی محترمہ بے نظیر بھٹو, اس زمانے میں تو بہت کنزرویٹو سوسائٹی تھی, تو نیشنل اسمبلی میں شیخ رشید نے کیا کچھ نہیں کہا ان کے بارے میں, کس کس طرح کی تصاویر گرائی گئیں, کس کس طرح کی ان کی کردار کشی کی گئی. میرے حافظے میں نہیں ہے کہ محترمہ نے اپنی زندگی میں کبھی آ کے یہ اپیل کی ہو کہ دیکھیے میں خاتون ہوں اور آپ کو یہ نہیں چاہیے کہ آپ میری کردار کشی کریں, یا آپ کو یہ نہیں چاہیے کہ آپ مجھے گالی دیں. اگر آپ کو کہیں حوالہ ملے تو مجھے بھی بتائیے گا کہ کبھی محترمہ فاطمہ جناح نے اپنی جو ریفرنڈم کی جو کمپین چلائی تھی کیا کچھ ان کے بارے میں نہیں کہا گیا. مطلب ہے میں وہ باتیں دہرا کے آپ کا بھی وقت ضائع کروں گا, مجھے اچھا بھی نہیں لگے گا وہ الفاظ دہرانا, لیکن کیا محترمہ فاطمہ جناح نے کیا اس بنیاد پر کوئی اپیل کی تھی کہ میں ایک عورت ہوں, میرا خیال کریں. مارگریٹ تھیچر, آئرن لیڈی جو اسے کہا جاتا ہے, یہ دنیا اس طرح کی عزت خیرات میں بھیک میں نہیں دیا کرتی, یہ اپیلیں کر کے عزت نہیں آیا کرتی. مارگریٹ تھیچر کو جو آئرن لیڈی کہا جاتا ہے, یہ کسی نے تحفہ اس کو ایسے نہیں دے دیا. ہزاروں گالیاں کھانے کے بعد, ہزاروں تنقید سہنے کے بعد, ڈیسنٹ کیا انڈیسنٹ کیا, وہ عورت چٹان کی طرح اپنی مقام پہ کھڑی رہی, اور اس نے پھر ظاہر ہے کہ ہسٹری بنائی. برطانیہ کی وہ یعنی لانگسٹ سرونگ فیمیل پرائم منسٹر آئرن لیڈی. جرمنی کی چانسلر ہے ابھی خاتون, آپ ان کو دیکھ لیجئے. ابھی یہ جو سیریا سے جو مائیگریشن ایک بہت بڑی ویو گئی تھی جرمنی یورپ سے ہوتے ہوئے چند برس پہلے, اس کے بعد وہاں الیکشن ہوئے, جرمنی نے بہت ان کو اکوموڈیٹ کیا, الیکشن ہوئے. اب اس الیکشن کمپین میں جو جرمنی کی اپوزیشن تھی, انہوں نے ان شامی وہ جو آئے تھے مائیگرنٹ یعنی ریفیوجیز جو آئے تھے, ان ریفیوجیز کو کے کارٹون بنا کے, اور یعنی میخائل کے یعنی جو یہ چانسلر جرمنی کے, ان کے وہ بنا کے کارٹون بنا کے اتنے قابل اعتراض وہ یعنی پوسٹر چھاپ کے, اور وہ اس کی پوری سوشل میڈیا پہ کمپین غلاظت کے گٹر کے, انہوں نے گٹر یعنی انڈیل دی ہے اس خاتون پہ. مجال ہے اس نے ایک جواب میں کہا ہو, ایک مرتبہ بھی کہا ہو کہ میں خاتون ہوں لہٰذا میرا احترام کیجیے, میں خاتون ہوں لہٰذا میری عزت کسی اور سے زیادہ ہے, میں خاتون ہوں لہٰذا میرے دل کسی اور سے زیادہ دکھتا ہے, میں خاتون ہوں لہٰذا مجھے غصہ کسی اور سے زیادہ آتا ہے. کوئی اس طرح کی اپیل نہیں. یعنی جو بڑے لوگ ہوتے ہیں, یہ میں اپنی یعنی جتنی بھی خواتین کولیگز ہیں ان کی خدمت میں ادب سے عرض کر رہا ہوں, میں آپ کی مقدمے کے خلاف نہیں ہوں, اور نہ ہی ان حضرات کے مقدمے کے خلاف ہوں جو اس جائز مقدمے پہ خواتین کے ساتھ کھڑے ہیں. میں بھی آبویسلی آپ کے ساتھ کھڑا ہوں, ہم اپیل ہی یعنی لوگوں سے بالکل کروں گا کہ گالی نہ دیں, لیکن میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں, نہ تو اپیلیں کرنے سے آپ کی یعنی کوئی مخالف جو ہے وہ باز آئے گا, نہ آپ کے رونے دھونے سے وہ باز آئے گا. جب تک آپ اپنے موقف پہ مضبوطی سے کھڑی رہیں گی, آپ کو مخالف ملیں گے, وہ آپ کی دلیل کا جواب اگر ان کے پاس ہوگی تو دیں گے, اگر ان کے پاس دلیل نہیں ہوگی تو وہ آپ کو گالی دیں گے, بدترین گالی دیں گے. اور آپ جب اس گالی کا یعنی وہ غلاظت اٹھا کے اپنی ہی ٹائم لائن پہ تصویریں لگائیں گی کہ مجھے اس نے یہ کہا, مجھے اس نے یہ کہا, مجھے اس نے یہ کہا, تو آپ ان لوگوں کو انکریج کریں گی, یعنی وہ ان کا حوصلہ بڑھائیں گی. پہلے جو گالی آپ کو نہیں دیتا تھا وہ بھی اب آپ کو گالی دے گا, کیونکہ وہ اس امید میں گالی دے گا کہ آپ اس کا جو کامنٹ ہے, غلاظت ہے, وہ اپنی ٹائم لائن پہ آپ ٹویٹر پہ یا کسی اور سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ آپ اس کو شیئر کریں تاکہ اس کو شہرت ملے, اور وہ اسکرین شاٹ لے کے اپنے حلقہ احباب میں کہتا پھرے کہ دیکھیے میں نے اس کو گالی فلاں کو نکالی, اور اس کی میری گالی سے اس کو یہ تکلیف پہنچی, اور اس گالی کو اس نے نکال کے اپنی ٹائم لائن پر لگایا. جب وہ یہ فخر سے کہے گا 20 اور لوگ آ کے آپ کو گالیاں دیں گے. تو یہ جو طریقہ ہے یہ میں اسے مناسب, اس کو نظر انداز کرنے کے علاوہ آپ کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے اخلاقی طور پہ. ہاں قانونی طور پر اگر آپ کارروائی کرنا چاہتی ہو تو بالکل بسم اللہ, کس نے روکا آپ کو؟ بھئی آپ اپنا موقف رکھتی ہیں, آپ مطلب کسی نہ کسی ٹی وی شو میں یا کسی اخبار میں یا کسی میڈیا آؤٹ لیٹ میں کام کرتی ہیں, یا ٹویٹر یا سوشل میڈیا جہاں بھی اگر اتنی آپ کو ہمت حوصلہ ہے, آپ پڑھی لکھی ہیں, تو سائبر کرائم میں چلی جائیے. وہاں پہ ایکچولی واقعی کام ہوتا بھی ہے, ایسا نہیں ہے کہ ہر جگہ کام ٹھپ پڑا ہے. آپ کی وہاں شکایت سنی جائے گی, لوگ پکڑے جائیں گے. لیکن یہ اپیلیں کرنا خدا نخواستہ یہ جو ہے نا یہ بند کیجیے. میں یہ آخری بات یہاں ختم کرتا ہوں کہ میں نام نہیں لوں گا, ہماری ایک بہت یعنی ایک ایسی اینالسٹ ہیں اور مختلف ٹیلی ویژن اس میں آتی ہیں وہ شوز میں, اور بہت اچھا ان کا ایک اسٹینڈنگ ہے, میں ان کو فالو بھی کرتا ہوں.
انہوں نے یہ بیسیکلی پچھلے دنوں کیا کہ اپنی ٹائم لائن پہ کوئی 4 کم از کم اس طرح کی غلاظت بھرے کامنٹس پوسٹ کر دیے. اور میں نے جب سے وہ کامنٹ پڑھے, یعنی مجھے اس میں کوئی دلچسپی نہیں ہوتی کہ کامنٹس کیا آ رہے ہیں نا, میں کبھی پڑھتا ہوں, میں صرف یہ دیکھتا ہوں کہ جس کو میں فالو کر رہا ہوں وہ بندہ کیا بات کر رہا. میں نے وہ کامنٹ پڑھے اور مجھے پہلی مرتبہ یہ اس کا نفسیاتی اثر یہ ہوا کہ میں نے یعنی وہ جو خاتون جن کی میں بہت عزت کرتا تھا, اب بھی بہت زیادہ کرتا ہوں, پہلے سے زیادہ کرتا ہوں, لیکن جو انہوں نے یہ غلطی کی اس کے بعد یعنی میں نے ان کو یعنی جو دیکھا تو وہ یعنی میری وہ کیفیات بدل گئی. یعنی یہ کہنا چاہیے کہ میں ان کو یعنی کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کے بارے میں نہیں آپ یعنی کوئی گالی یا کوئی غلاظت آپ ان کے ساتھ بریکٹ نہیں کرتے. انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے اپنے چہرے اور نام کے ساتھ وہ غلاظت اٹھا کے بریکٹ کر دی. اب میں جب بھی ان کو دیکھتا ہوں وہ گالیاں مجھے یاد آ جاتی ہیں. اب میں جب بھی ان کی ٹائم لائن ٹویٹر پہ دیکھتا ہوں یا کسی ٹی وی چینل پہ دیکھتا ہوں, وہ تمام غلاظت بھرے کامنٹس ایک دم مجھے یاد آ جاتے ہیں کہ فلاں شخص نے اس کو یہ کہا تھا. تو اس لیے میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں ادب سے کہ حوصلہ پیدا کریں. یہ اپیلیں کرنا, بھیک مانگنا, رونا پیٹنا, اس سے آپ کو یعنی کچھ ملنے والا نہیں ہے, مزید آپ کھو دیں گی. یہی آج کے 2 موضوعات جیسے بات کرنی تھی آپ سے گفتگو ہوئی. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی رہے گی. دیکھتے رہیے عریق ناجی آفیشیل.